अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। दो मौज़ूआत पर बात करेंगे जी। एक तो इंडिया की अंदरूनी सूरत हाल क्या है इस वक्त, और क्या वो नई जंग की तैयारी कर रहा है, और उसको किस तरह के मसाइल का सामना है, इसके ऊपर बात करेंगे। प्लस ये कि पाकिस्तान के अंदर जो इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है, यानी कि कोर्ट से जो फैसले आना शुरू हुए हैं, और इमरान खान के जो सिपाही हैं वो, या इमरान खान के खिलाड़ी कह लें, वो एक एक करके जो उनसा है वो सज़ाओं को फेस करने के लिए अब रेडी हुए हुए हैं। कुछ के खिलाफ आ गई हैं सज़ाएँ हो गई हैं, फैसले आ गए हैं, और कुछ के खिलाफ जो है ना वो कुछ ही दिनों के अंदर, कुछ हफ्तों के अंदर तकरीबन ये सारे मामलात 9 मई वाले ये कंप्लीट हो जाएंगे। अगर ऐसा होता है तो कितने मेम्बरान जो है ना वो सीटें छोड़ेंगे, और फिर जो नई सूरत हाल बनेगी वो क्या होगी, इसके ऊपर हम बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि इंडिया ने पहलगाम वाक़या से पहले जो है ना ये सारी प्लानिंग की थी इसराइल के साथ। और क्योंकि हमारे पास सिर्फ चैट्स हैं, और उसके ऊपर हम सिर्फ अपनी राय दे सकते हैं, हम इसको कंफर्म खबर नहीं कह सकते क्योंकि इसके एविडेंसेस नहीं हैं। और ना इस तरह की जो मालूमात होती हैं उसके प्रॉपर ऐसे एविडेंसेस होते हैं कि जो बंदा जिसको प्रूव कर सके। लेकिन हम उसी के ऊपर तबसरा करते हैं, बात करते हैं। पहलगाम वाक़या करके, और इंडिया का पहले से तैयारी मौजूद थी, इसराइली पायलट्स समेत पूरे जो उनके प्लानर्स थे वो यहाँ पर मौजूद थे। पाकिस्तान को इस चीज़ का अंदाज़ा था कि ऐसा हो सकता है। कुछ इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान की थी, कुछ चाइना की थी, और इस खत्ते के अंदर जो बड़े पहलवान हैं वो भी हम सबके सामने मौजूद थे। तो इसराइल को पूरी अमेरिका की मदद हासिल थी, यूरोप की मदद हासिल थी, लेकिन वो किसी एक हद तक थी, ज़्यादा नहीं थे। वो ये बात कहते थे कि यार ये बात जो है ना, ये जो मामला है, इसको अगर हम तूल देंगे ना तो ये बहुत हमारे अगेंस्ट चला जाएगा। अगर खुदा ना खास्ता इस खत्ते के अंदर जंग छिड़ती है तो इस वक्त के अंदर अमेरिका ये अफोर्ड नहीं कर सकता, यूरोप इसमें पड़ेगा नहीं, और मामला जो उनसे हैं ना वो और तरफ निकल जाएंगे, और इस खत्ते की जो मिट्टी है वो सब्र वाली है, तो ये मामला किसी और तरफ चला जाएगा। और जो इसराइल जिस तरीके से मिडिल ईस्ट में जो अपने अज़ाइम है उसको पूरा करने के ऊपर तुला हुआ है, तो वो भी जो है ना मामला वो खटाई में पड़ जाएगा। अब होता क्या है, देखिए मैं आपको बताता हूँ कि इंडिया के अंदर पहलगाम का वाक़या होता है, और ये पाकिस्तान को कहा जाता है कि जनाब ये इसमें मुलविस है, एक तंजीम के ऊपर नाम लगा दिया जाता है। पहले वो क्या कहते हैं, एक्सेप्ट कर लेती है, फिर बाद अज़ा वो ये कहती है हमारा तो सिस्टम ही हैक हुआ था। अब बजाय कि इस सिस्टम के ऊपर बात होती और इसके ऊपर कोई राय ली जाती, वो इल्ज़ाम जो है ना वो इसी तरीके से कि बस माजी में भी पाकिस्तान करता रहा, लिहाजा ये इसका मामला है। वो 6 और 7 मई की रात को जो है ना पाकिस्तान के ऊपर अटैक करते हैं। इससे पहले भी तैयारी करते हैं, लेकिन वो रास्ते में से ही जो है ना वापस चले जाते हैं। 6 और 7 मई की रात को वो फायर करते हैं, मदारिस पे करते हैं, मस्जिदों पे करते हैं, लेकिन वहाँ पर जो एक मतलब जो फैमिली जो हिट होती है वो रिश्तेदार होते हैं, उनका कोई ताल्लुक नहीं होता। अब इस बात को मैं कई दफ़ा कह चुका हूँ कि उसामा बिन लादेन का एक बेटा और बेटी तो अमेरिका में मौजूद हैं जो सामने हैं, तो उनका उसामा बिन लादेन से क्या ताल्लुक है। एक बेटा तो कन्फर्म है, बेटी के बारे में भी कहा जाता है, लेकिन यह है कि और भी बताया जाता है कि और भी रिश्तेदार हैं, कोई एक बार और भी बताते हैं कि जनाब कोई एक बच्चा और भी है। लेकिन क्या उसका ताल्लुक है? उसामा बिन लादेन का अमल अपनी जगह पे, बच्चों का मामला अपनी जगह पे, वो डिसऑन करते हैं। और जो उनके बाकी के रिश्तेदार हैं, बड़ी ये जो बिन लादेन कंपनी है, तो इसके अंदर अगर आप देखें तो बड़े करीब तरीन रिश्तेदार इनके, सारे भाई और भतीजे, और सब ने इन्होंने संभाला हुआ है। तो अब इसके ऊपर हम बात करेंगे तो वो काफ़ी सारी जो है ना अपना बात किसी और तरफ निकल जाएगी। ये सब कुछ कर लेते हैं, इंडिया जो है ना वो इस जंग को हार जाता है, वो हम सारी डिस्कस कर चुके हैं। उसके बाद टैरिफ का मामला जो है ना उस वक्त में सर पे चढ़ा हुआ होता है, लेकिन टैरिफ का जो भयानक एक शक्ल है ना उस वक्त तक सामने नहीं आई होती। लेकिन बाद अज़ां जो चाइना है वो तो इन चीज़ों को पहले से रीड कर रहा था कि ट्रंप क्या कर सकता है, और उसके पास ABCD 10 किस्म के जो है ना प्लान मौजूद है। उसके बाद ये भी प्लान मौजूद है कि पूरा यूरोप और अमेरिका अगर हमसे कुछ नहीं बाय करता, हम फिर भी अपना सिस्टम चला लेंगे। चाइना उस मकाम पर पहुंच चुका हुआ है, वो अब इन पे डिपेंडेंट नहीं है।
یہ بات بڑی ایک تلخ ہے. اور اچھا وہ اس خطے کے اندر جو ہے نا ہر جگہ پہ، افریقہ ہو، کیا کہتے ہیں پورا ایشیا ہو، یہاں پہ وہ یہ کہتا ہے کہ ڈیولپمنٹ ہو، یہاں پر جو ہے نا بہتری ہو، یہاں پہ پبلک جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں اپنا معیار زندگی بہتر کرے، اور وہ لگا پڑا ہوا ہے. یعنی کہ اگر آپ افغانستان میں دیکھیں، سب سے زیادہ جو ہے انویسٹمنٹ جو افغانستان کے اندر کر رہا ہے وہ چائنا کر رہا ہے، اور ڈے فرسٹ سے کر رہا ہے. وہ کہہ رہا ہے ٹھیک ہے، آپ نے اپنے سسٹم کو جو ہے نا کہیں پہ ایکسپورٹ نہیں کرنا، اندر خانے آپ جو مرضی کریں. ہم یہ نہیں کہتے اسکول بناؤ، مدرسہ بناؤ، کالج بناؤ، نہ بناؤ، جو مرضی کرو، لیکن انتشار آپ کا باہر نہیں آنا چاہیے. اب وہ جب یہ اس کے اوپر عمل کرتے ہیں تو آٹومیٹک ان کو سسٹم ٹھیک کرنا پڑتا ہے. وہ بہت ساری جو ہے نا ایگریکلچر میں اور بہت ساری جگہوں پہ وہ کہتے ہیں پیسے ہم سے لو، صلاحیت اگر چاہتے ہو تو ہم سے لو، اور بائر بھی ہم ہی ہیں، تو آپ صرف کرو. تو اس طریقے سے لوگوں کے معاشی حالات بہتر ہو رہے ہیں. وہ قطعی طور پہ کوئی بھیک دینے کے لیے تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں انویسٹمنٹ ہم کریں گے، پیسہ لگائیں گے، ہم نکال لیں گے، اور اسی میں سب بہتری ہے. تو بہرحال اب میں آگے بتاتا ہوں کہ انڈیا کے اندر کیا ہوا. انڈیا کے اندر جیسے یہ ٹیرف کا معاملہ ہوا نا، تو توجہ تو اس کے اوپر تھی نہیں، اور مودی کو چاہیے تھا کہ سارے کام چھوڑ کے اپنی پوری کیبنٹ بٹھا کے، اور جو بزنس مینز ہیں ان کو بٹھا کے، اور اس معاملے کو دیکھتے کہ ہمیں اس خطے کی نا بڑی معیشت بنایا گیا، اور ہمیں انے واہ سپورٹ کی گئی ہے، ہمیں ایم ایف این میں ڈالا گیا، موسٹ فیورٹ نیشن میں ڈالا گیا، لیکن ہم نے اس سے فائدہ اٹھایا ہے. لیکن اس وقت کی صورتحال سے ہم ایم ایف این سے عملی طور پر نکل چکے ہوئے ہیں. ہمارے پاس کوئی موسٹ فیورٹ نیشن کا کوئی ایوارڈ نہیں ہے اس ٹائم میں. پاکستان کے پاس جیسے جی ایس پی کا تھا، جنرل سپورٹ پریفرنس کا، یعنی کہ یہ بہت ہی زیادہ جو ہے نا آلموسٹ یہ ڈیوٹی فری ہوتا ہے، لیکن پاکستان نے بھی اس سے کوئی فائدہ نہیں اٹھایا. لیکن بعد ازاں جب یہ سب ہٹ گیا تھا، پاکستان نے ہوش کی اپنی، اور یہ سب جو چیزیں ہیں ہم نے یہ دیکھا کہ پاکستان اس کے اندر بہتر سے بہتر ہوتا چلا گیا. انڈیا بہت بہتر ہوا، لیکن اس کے بعد جو ہے نا جو اس وقت کی صورتحال ہے، اس کی پاکستان کی تیاری تھی، انڈیا کی تیاری نہیں تھی. اب انڈیا کو معاشی طور پہ نا ایک بہت بڑی کرائسس کا سامنا ہے، اور جو ان کی ایکسپورٹس ہیں اور جو ان کے انٹرنل فنکشنز ہیں وہ اتنے زیادہ متاثر ہو گئے ہیں. انہوں نے اپنی قوم کی تربیت نہیں کی، بےہودگی سکھائی. جو ایک بامبے کا جو ٹپوری کلچر ہے، جو بھائی والا کلچر ہے، اس کو اتنا زیادہ جو ہے نا دماغ پہ چڑھایا کہ بدتمیز ہو گئی قوم، بجائے کہ اس کو اچھا بناتے. یعنی کہ جیسے گجراتی ہیں، وہ ایکسیلنٹ لوگ ہیں، ان میں دھیما پن ہے، بڑے کاروبار کرتے ہیں، لیکن سمائی ان میں بہت زیادہ ہے. لیکن باقی ایریاز کے اندر کیا ہوا ہے، پنجابی نکل گئے، گجراتی نکل گئے. لیکن کیا 90% جو انڈیا ہے اس کا حال کیا ہوا ہے؟ اس کے اندر سے بھی آپ کہہ لیں کہ 30-40% تک لوگ، لیکن 60% کی تو حالت ہی کوئی نہیں ہے. یہ 30-40% لوگ وہ ہیں جو کہ ٹاپ سے مطلب باٹم تک آتے ہیں، اور اس کے بعد جو ہے نا وہ تو انسانی زندگی کے نیچے ہیں. اور اس وقت میں کرائسس آ گئے، تو یہ کیا صورتحال اختیار کریں گے؟ جو پوری انڈیا کی جو کریم ہے نا وہ یہ کہہ رہی ہے کہ اس بحران کی طرف دیکھو، جبکہ مودی اس کے دماغ پہ جنگ چڑھی ہوئی ہے. وہ کہتا ہے میں نے الیکشن جیتنا ہے، میں نے ایک پنجہ آزمائی پاکستان سے اور کرنی ہے، اور نہیں کرنی، ہر صورت میں جیتنی ہے. اور ادھر پاکستان جو ہے نا وہ اس تیاری میں ہے کہ، اور اعلان کر چکا ہوا ہے. یعنی کہ اگر ہم اپنے دیکھیں وائس چیف کو، انہوں نے انٹرنیشنل سیٹ اپ پر بیٹھ کر یہ بات کہا ہے کہ اب اگر کوئی ایسا کام ہوا تو کسی کو بات کرنے کا ٹائم ہی نہیں ملے گا، ہمارا رسپانس اتنا تیز ہوگا. یعنی کہ ہر چیز جو ہے نا سیٹلڈ ہے، اور ایک طرف سے نہیں، بہت ساری سائڈز پہ، جو کہ کچھ ہمارے علم میں بھی ہے، لیکن ہم اپنے لمٹ کے اندر ہی رہتے ہیں. تو انڈیا کو جو معاشی بحران ہے نا اس کا جو سامنا ہے وہ انتہائی سنگین ہے. تو اسی کے اوپر ہی اکتفا کرتے ہیں جی. جب لمبا ہو جاتا ہے ولاگ تو پھر کہتے ہیں کہ لمبا ہو گیا. تو جو انٹرنل، میں چلیں ایک منٹ کے اندر میں آپ کو بتا دوں کہ جو انٹرنل پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کا جو ہے، اب وہ آپ کہہ لیں کہ دڑم تختہ آلموسٹ ہو گیا. عمران خان صاحب کے لیے باہر آنے کی کوئی گنجائش نہیں. جولائی کی خبریں تھیں کہ بیمار ہوں گے اور یہ سب کچھ کریں گے. بیمار ہونے کے لیے یا استعائی ٹائپ کا، مطلب وہ جو ایک سلوشن ڈھونڈا گیا تھا، اس میں کہا گیا تھا کہ خان صاحب ایسا ایکٹ کریں
کہ وہ ہاسپٹلائز ہوں اور پھر ہم جو ہے نا یہ ایک مرسی پٹیشن ڈال کے ان کو بنی گالہ میں شفٹ کر دیں. لیکن بشرا بیگم پھر بھی جیل کے اندر رہیں گی, دونوں کٹھے نہیں ہوں گے, یہ بات طے ہو گئی تھی. لیکن خان صاحب نے اب وہ ٹائم بھی جو ہے نا وہ نکال دیا. ابھی جو ہے نا وہ سیٹلمنٹ اور یہ وہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کہتے ہیں یار جو مرضی کرو, بس مجھے جو ہے نا سکون میں رہنے دو, میرے یہ انڈے مرغیاں دیسی یا دیسی گوشت اور یہ چیز بند نہیں کرنا بس. اور جو وہ بھی اس کے بارے میں مختلف اطلاعات ہیں, کبھی مل جاتی ہے کبھی نہیں ملتی, لیکن یہ ہے کہ جو پراپرلی جو ایک وہ تھا ان کا, اس کے اوپر بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار معاملہ ٹھیک ہو چکا ہوا ہے. تو لیکن جو وحشت ہے ان کے اوپر سوار ہوتی جا رہی ہے, سسٹم ان کے ہاتھ سے نکل چکا ہوا ہے. باہر والے چند ایک لوگ ہیں جن کے ہاتھ میں کچھ نہ کچھ ہے, وہ اپنی لڈیاں ڈال رہے ہیں, اپنے کام کر رہے ہیں. تو یہ دو خبریں نہیں, میں نے کہا چلیں اس کے اوپر بات کرتے ہیں. بہت شکریہ, اللہ حافظ.